अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो उर्दू ज़बान की चौथी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर 30। पाठ का नाम है बुखारिया दुखानी कश्ती। बुखारिया दुखानी कश्ती। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर आपने हमारी पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप उन्हें चेक कर सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुखारिया दुखानी कश्ती। नंबर 1, दुखानी या धुएं की कश्ती। कश्ती उस कश्ती को कहते हैं। दुखानी या धुएं की कश्ती उस कश्ती को कहते हैं जिसमें एक इंजन लगा रहता है। एक इंजन लगा रहता है और जब वो गरम किया जाता है तो उसके दूर कसी में धुआं निकलता नजर आता है। और तो उसके दूर कसी में से धुआं निकलता नजर आता है। जिस तरह तुम रेलगाड़ी के इंजनों में धुएं के बुगार उड़ते हुए देखते हो, जिस तरह तुम रेलगाड़ी के इंजनों में धुएं के बुगार उड़ते हुए देखते हो, उसी तरह कश्ती के इंजन से निकला करते हैं। उसी तरह कश्ती के इंजन से निकला करते हैं। आम लोग ने जब ये कैफियत देखी तो ख्याल किया आम लोगों ने जब ये कैफियत देखी तो ख्याल किया कि कश्ती धुएं से जोर से चलती है कि कश्ती धुएं के जोर से चलती है। इसी वास्ते से इसका नाम ये तजवीज़ कर लिया। इसी वास्ते इसका ये नाम तजवीज़ कर लिया। नंबर 2, दर हकीकत कश्ती में धुएं का जोर कुछ काम नहीं देता। दर हकीकत कश्ती में धुएं का जोर कुछ काम नहीं देता, बल्कि इंजन में एक देग होती है। बल्कि इंजन में एक देग होती है जिसमें पानी भरा होता है, जिसमें पानी भरा जाता है। जब इसके देग के तले लकड़ियाँ या कोयले जलाए जाते हैं जब इस देग के तले लकड़ियाँ या कोयले जलाए जाते हैं तो हरारत के असर से पानी गर्म होकर भाप बनता है। तो हरारत के असर से पानी गर्म होकर भाप बनता है। भाप अपने फैलने को बहुत जगह चाहती है। भाप अपने फैलने को बहुत जगह चाहती है चूँकि वो हर तरफ से बंद होती है। चूँकि वो हर तरफ से बंद होती है और सिर्फ एक पुर्जे पर इसका सारा जोर पड़ जाता है। और सिर्फ एक पुर्जे पर इसका सारा जोर पड़ जाता है। इसलिए वो पुर्जा हरकत करता है। इसलिए वो पुर्जा हरकत करता है। इसके हरकत से कारखाने के तमाम कलें चलने लगती हैं। इसके हरकत से तमाम कारखाने की तमाम कलें चलने लगती हैं। इस किस्म के इंजनों से कहीं तो लोहे और लकड़ियों का कारखाना जारी है। इस किस्म के इंजनों से कहीं तो लोहे और लकड़ियों का कारखाना जारी है और कहीं कपड़ा बना जाता है और कहीं कपड़ा बनाया जाता है। कहीं कागज़ बनता है, कहीं अंगीठी पकती हैं। कहीं कागज़ बनता है तो कहीं अंगीठी पकती है। कहीं बर्फ़ जमाई जाती है और कहीं बर्फ़ जमाई जाती है। नंबर 3, बाज़ इंजन उस किस्म के बनाए गए हैं। बाज़ इंजन उस किस्म के बनाए गए हैं जो पहियों के जरिए से खुद भी हरकत करते हैं। पहियों के जरिए से खुद भी हरकत करते हैं और जो से उनके साथ वाबस्ता होती है। जो से उनके साथ वाबस्ता होती है। इसको भी अपनी
زبردست طاقت سے کھینچ لے جاتی ہے، اس کو بھی اپنی زبردست طاقت سے کھینچ لے جاتی ہے۔ ان متحرک انجنوں کے وسیلے سے خشکی میں ریل گاڑیاں اور ندی میں کشتیاں مال مسافروں سے معمور اڑی پھرتی ہیں، اس کو بھی اپنی زبردست طاقت سے کھینچ لے جاتی ہیں۔ ان متحرک انجنوں کے وسیلے سے خشکی میں ریل گاڑیاں اور ندی میں کشتیاں مال مسافروں سے معمور اڑی پھرتی ہیں۔ نمبر 4، کچھ بہت زمانہ نہیں گزرا کہ کشتیاں محض ڈانڈ کے سہارے سے چلائی جاتی تھیں۔ ڈانڈ کی حرکت سے ملاح پانی کو جھوکولا دیتا تھا۔ پانی کے ہٹتے ہی کشتی آگے بڑھ جاتی تھی۔ اس ترکیب سے کشتی بہاؤ پر تو خوب چلتی مگر دریا کے چڑھاؤ پر یا دھارے کو کاٹ کر یا بعد مخالف کے مقابلہ میں جانا مبتلا دشوار تھا۔ اس ترکیب سے کشتی بہاؤ پر تو خوب چلتی مگر دریا کے چڑھاؤ پر یا دھارے کو کاٹ کر یا بعد مخالف کے مقابلے میں جانا البتہ دشوار تھا۔ نمبر 5، جب بخار کی طاقت سے انواع و اقسام کی کلیں چلنے لگیں تو ملک امریکہ میں ایک دانشمند نے اس کام پر توجہ کی کہ ایک انجن کے ذریعے سے کشتی چلائیں۔ اس نے کشتی میں ایک انجن لگایا اور اس کے ساتھ دو گھومتے پہیے کشتی کے اطراف میں قائم کیے۔ پہیوں میں چند ڈانڈ لگا دیے۔ جب بہاؤ کی طاقت سے حرکت پیدا ہوئی تو انجن کی چرخیاں گردش کرنے لگیں۔ ان کے وسیلے سے دونوں پہیوں جو کشتی کے سروں پر لگائے گئے تھے چکر کھانے لگے۔ ان کی گردش سے ہر ایک ڈانڈ پہ در پہ پانی کو ہٹانے لگا۔ اس طرح کشتی بغیر ملاح کی کوشش سے نہایت سرعت کے ساتھ سطح آب پر رواں ہو گئی۔ نمبر 6، سب نے اس کشتی کو پسند کیا اور روز بروز اس کا رواج بڑھتا گیا۔
یہاں تک کہ امریکہ اور یورپ کے ملکوں میں بخاری کشتیوں اور جہازوں کی ساخت کے بڑے بڑے کارخانے قائم ہو گئے۔ یہاں تک کہ امریکہ اور یورپ کے ملکوں میں بخاری کشتیوں اور جہازوں کے ساخت کے بڑے بڑے کارخانے قائم ہو گئے، اور جس قدر زمانہ گزرتا گیا دخانی کشتیوں کی ساخت میں اور مفید باتیں ایجاد ہوتی چلی گئیں۔ دخانی کشتیوں کی ساخت میں اور مفید باتیں ایجاد ہوتی چلی گئیں۔ نمبر 7، اگلے زمانے میں انگلستان اور ہندوستان کے درمیان 5-6 مہینے بلکہ اس سے بھی زیادہ عرصے میں سفر طے ہوتا ہے۔ اگلے زمانے میں انگلستان اور ہندوستان کے درمیان 5-6 مہینے بلکہ اس سے بھی زیادہ عرصے میں سفر طے ہوتا تھا۔ اب دخانی کشتیاں جہازوں کی بدولت 3 ہفتے سے زیادہ نہیں لگتے۔ اب دخانی جہازوں کے بدولت 3 ہفتے سے زیادہ نہیں لگتے۔ پہلے باد مخالف اور طوفان کے مقابلے میں جہازوں کا کچھ قابو نہ چلتا تھا۔ پہلے باد مخالف اور طوفان کے مقابلے میں جہازوں کا کچھ قابو نہ چلتا تھا، مگر اب طوفان کو جھونکوں اور دریاؤں کو موجوں سے ریلتا پیلتا سیدھا چلا جاتا ہے۔ مگر اب طوفانوں کو جھونکتا اور دریاؤں کو موجوں کو ریلتا پیلتا سیدھا چلا جاتا ہے۔ دخانی کشتیاں تیز دھار کو کاٹتی ہوئی چڑھاؤ کے رخ پہ تکلف رواں دواں پھرتی ہیں۔ دخانی کشتیاں تیز دھار کو کاٹتی ہوئی چڑھاؤ کے رخ پہ تکلف رواں دواں پھرتی ہیں۔ نمبر 8، ان دخانی کشتیوں کی ایجاد نے سفر اور تجارت کو نہایت آسانی اور ترقی بخشی ہے۔ ان دخانی کشتیوں کی ایجاد نے سفر اور تجارت کو نہایت آسانی اور ترقی بخشی ہے۔ برسوں کا سفر مہینوں میں اور مہینوں کا سفر ہفتوں میں قطع ہونے لگا۔ برسوں کا سفر مہینوں میں اور مہینوں کا سفر ہفتوں میں قطع ہونے لگا۔ یا یوں سمجھو کہ دنیا سکڑ کر چھوٹی ہو گئی اور دور دراز کے ملک ایک دوسرے کے قابل آ گئے اور دور دراز ملک ایک دوسرے کے قریب آ گئے۔